محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. سارے پروں درود اج سرکار آ گئے، دنیا کے دو جہان دے غمخوار آ گئے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. دل یاد لئی بنایا اے تعریف لئی، زبان اکیا بنایا سونے دے دیدار واسطے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. فلک کے نظاروں، زمین کی بہاروں، فلک کے نظاروں، زمین کی بہاروں، سبھی بے مناؤ حضور آ گئے. اٹھو غم کی مارو، چلو بے سہارو، خبر یہ سنا دو حضور آ گئے ہیں، حضور آ گئے ہیں، حضور آ گئے ہیں، حضور آ گئے ہیں، حضور آ گئے ہیں. سارے رسولوں کا سلطان آیا، نوکا نرانا وزیشان آیا، وہ سارے رسولوں کا سلطان آیا. ارے کج کلا ہو، ارے بادشاہ ہو، نگاہ جھکا اور
اور رسول اللہ کی اتباع کو اس محبت سے پکڑا کمبے والی زندگی میں نہیں گزارا اس کے کام جو تھے وہ مسلمان والے ایمان والے نہیں تھے وہ شراب پیتا تھا عورتوں کے ساتھ شغل کرتا تھا جھوٹ بولتا تھا ہر برا عیب جو تھا وہ اس میں موجود تھا جب وہ خلیفہ بنا اقتدار پہ آیا تو اس نے امام حسین سے کیا ڈیمانڈ کی تھی کہ میرے ہاتھ پہ بیعت کر لو تمہاری کامیابی اسی میں ہے تو آپ نے کیا فرمایا تھا آپ فرمایا سر تو دے سکتا ہوں مگر ہاتھ نہیں دے سکتا کیوں کہ میں نے اپنے نانا صلی اللہ علیہ وسلم پیارے آقا سے جو دیکھا ہے آنکھوں سے جو دیکھا ہے عملی شکل میں جو حضور کی زبان مقدس سے سنا ہے اپنے کانوں سے جو کچھ میں نے رسول اللہ سے سنا جو دیکھا وہ تجھ میں وہ عمل موجود نہیں وہ تیرا کردار نہیں وہ تیری زندگی کے اصول نہیں تو میرے نانے کے دین کا دشمن ہے میرے نانے کے دین کو تو مٹانا چاہتا ہے وہ جاگر نہیں کرنا چاہتا تو مٹانا چاہتا ہے تو کیونکہ تو آقا کی سنتوں کا دشمن ہے تو میرے دوستو اگر ہم آج غور و فکر کریں ایمانداری سے ایمانداری سے اگر ہم غور و فکر کریں تو یزید وہ ایک یزید تو نہیں تھا ہر زمانے میں یزید موجود ہے صرف نام علیحدہ ہے مگر کام جو تھے یزید کے آج بھی وہ ہیں آج بھی لوگ شراب پیتے ہیں آج بھی لوگ جھوٹ بولتے ہیں آج بھی نماز کے لوگ منکر ہیں نماز نہیں پڑھتے جانتے ہوئے بھی مانتے ہوئے بھی ظاہری زبان سے اقرار کرتے ہیں کہ نماز پڑھنی چاہیے مگر نماز پڑھتے نہیں اگر پڑھتے ہیں تو نماز پڑھ کر جھوٹ بولتے ہیں دوسروں سے دغا بازی کرتے ہیں دوسروں سے فراڈ کرتے ہیں دوسروں سے دھوکہ بازی کرتے ہیں تو وہ کیسی نماز ہے حالانکہ قرآن تو کہہ رہا ہے کہ نماز کی حقیقت یہ ہے کہ اگر کوئی سچی نیت سے نماز پڑھے تو وہ نماز اس کو اللہ کے قریب لے جاتی ہے اللہ کی بارگاہ میں لے جاتی ہے اور نماز کے جو خصائل حمیدہ ہیں وہ یہ ہے کہ اگر سچی نماز کو نماز سمجھ کے پڑھے تو اللہ رب العزت کہتے ہیں نماز جو ہے اے حبیب بے شک برے کاموں سے اور بے حیائی سے روکتی ہے ہماری نماز کیسی ہے کہ ہم روز نماز پڑھتے ہیں نماز پڑھ کر بھی وہی کام کرتے ہیں جسے نماز ہمیں روکتی ہے جسے نماز ہمیں باز رکھتی ہے اور اس سے ہم باز نہیں رہتے ہیں یعنی مسلمان ہو کر بھی قرآن پڑھ کے بھی اسلام کو جان کر بھی پھر بھی ہم میں وہ نماز نہیں اس لیے قرآن نے کہا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ فکونوا مع الصادقین اے ایمان والو اے کلمہ پڑھنے والو جب تک تم صادقین کی سنگت کو نہیں پکڑو گے جن کی زبان اور جن کا دل ایک ہو چکا جن کی زبان اور دل ایک ہو گیا ہے جو زبان کہہ رہی ہے وہی ان کے دل میں ہے جو دل میں ہے وہی زبان پہ آ رہا ہے فرمایا جب تک تمہارا دل اور زبان ایک نہیں ہوں گے تب تک درستگی نہیں ہوگی اعمال کی اصلاح نہیں ہوگی آج اسی فتنے میں پوری دنیا میں جہاں جہاں مسلمان ہیں آپ بھی جانتے ہیں ہم بھی دیکھتے ہیں سب جانتے ہیں آج ہماری عزت اور وقار کہاں گیا مسلمانوں کا جو وقار تھا پہلے جو عزت تھی پہلے وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر ہمارے پہلے اباؤ اجداد جو تھے جو ہمارے اسلاف تھے وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر اور ہم رسوا ہوئے تارک غرام ہو کر دل میں سوز نہیں روح میں احساس نہیں کچھ بھی پیغام محمد کا ہمیں پاس نہیں آج رسول اللہ کے نام کو تو ہم محمد نام رکھ لیتے ہیں اور کام محمد رسول اللہ کا ہم میں موجود نہیں رہا جس وجہ سے اتنی بڑی تعداد میں ہیں ہم
اور بلین بلین کے حساب سے، اربوں کے حساب سے پوری دنیا میں مسلمان ہیں، مگر آج ہماری حالت کیا ہے؟ جسم تو ہے مگر روح نہیں، جسم ہے مگر جان نہیں، ہمارے کردار میں، ہمارے اخلاق میں کوئی طاقت نہیں، ہماری گفتگو میں کوئی اثر نہیں، کس وجہ سے؟ ظاہری نمازیں بھی ہم پڑھتے ہیں، کلمہ بھی پڑھتے ہیں، ظاہری اچھے کام بھی کرتے نظر آتے ہیں، مگر یقین جانے اگر جس طرح ہم ظاہری نماز پڑھتے ہیں اگر اندر سے بھی نماز پڑھیں تو پھر ہماری نماز میں اثر بھی ہوگی۔ آج ظاہری سے لفظوں کے لحاظ، ورڈ کے لحاظ سے تو ہم نماز پڑھتے ہیں مگر کردار کے لحاظ سے ہم نہیں پڑھتے۔ جن لوگوں نے کردار کے اور اخلاق کے لحاظ سے پڑھی ہے اللہ وٹنس ہے، گواہ ہے، تو جن جن علاقوں میں سے گئے ہیں، جن علاقوں میں گزرے ہیں، اپنے تو اپنے رہے، خدا کی قسم انہوں نے، انگریزوں نے بھی جب دیکھا ہے، یہودیوں نے جب دیکھا ان کے چہرے کو تو کہتا واہ، ہاؤز بیوٹیفل دس مین، کتنا خوبصورت ہے تو۔ نے کہا تو بھی بڑا وائٹ کلر ہے، سفید کلر ہے، تو بھی بڑا خوبصورت ہے۔ کہتا تیرے جیسا حسین نہیں دیکھا۔ تو بات جو اگر انسان کے اندر میں خلوص ہو، صداقت ہو، شرافت ہو، امانت ہو، دیانت ہو، تو پھر چہرے پہ اس کی صداقت آ جاتی ہے، اخلاق سے آ جاتی ہے، اللہ کے ذکر سے آتی ہے اور سچائی سے آتی ہے۔ میرے دوستوں میں کہنا یہ چاہتا تھا کہ آج پوری دنیا میں ہم مسلمان کی تعداد بہت زیادہ ہے، مگر جس طرف ہم دیکھتے ہیں ہماری کوئی عزت نہیں، ہمارا کوئی وقار نہیں، ہماری کوئی ویلیو نہیں رہی کسی جگہ میں، اس وجہ سے کہ ہم نام کے مسلمان رہ گئے ہیں، کام کے مسلمان نہیں رہے۔ نماز جو پہلے تو پڑھتے ہی نہیں، کثرت جو میجورٹی ہے ہماری، کثرت نماز نہیں پڑھتی، جو پڑھتی ہے اس نماز میں بھی وہ اصل نماز نہیں، یعنی نماز پڑھ کر بھی ہم جھوٹ بولتے ہیں، نماز پڑھ کر بھی دوسرے سے دغا بازی کرتے ہیں، نماز پڑھ کر بھی وہ کام کرتے ہیں جن سے انسانوں کی شرماتی نہیں، جس وجہ سے ہماری اخلاق و کردار میں وہ اثر نہیں رہا۔ اب غیر تو غیر رہے، اپنے بھی بیگانے بن گئے، اپنے بھی ایک دوسرے سے ہم نفرت کرتے ہیں۔ کاش ہم وہ نماز پڑھ لیں جو امام حسین نے پڑھی۔ میں کل حضرت سفیر رضا صاحب کے ہاں ادھر دوستوں نے کہا بات چیت کرو، تو میں نے ادھر ایک ارشاد ایک بزرگوں کا پڑھا تھا کہ جو لوگ ابتدا میں اسلام قبول کر کے اللہ رسول کے تابعہ دار بن گئے دل و جان سے، وہ ایسے دل بنے ہیں کہ وہ اندر سے بھی مسلمان تھے، باہر سے بھی مسلمان، قلب سے بھی مسلمان تھے، اقرار باللسان و تصدیق بالقلب، یعنی انہوں نے زبان سے جو اقرار کیا دل میں بھی وہی تھا، جو دل میں تھا وہی زبان پہ آیا اور پوری زندگی اس پہ وہ ثابت قدم رہے، مستقل مزاج رہے، اور اللہ اور رسول کی رحمتوں کی برسات ان لوگوں پہ ہوئی۔ یعنی انہوں نے جب اسلام کو قبول کیا تو پورے کا پورا قبول کیا، یہ نہیں کچھ باتیں اپنی مرضی کی رکھ لی اور کچھ اللہ رسول کی مان۔ آج ہم میں یہی پرابلمس ہیں کہ جو ہمیں چیز اچھی لگتی ہے اسے اپنا لیتے ہیں، جو اپنے گراں ہے بھاری ہے اسے چھوڑ دیتے ہیں، گو آنا وہ اچھی چیز ہے مگر ہمارے نفس کو وہ پسند نہیں اس لیے ہم اسے چھوڑ دیتے ہیں۔ وہ اسلام کیا کہتا ہے، قرآن کیا کہتا ہے؟ قرآن کہتا ہے میرے محبوب ایمان والوں سے کہہ دیں کہ اسلام میں داخل ہو جاؤ، پورے کے پورے داخل ہو جاؤ، پورے کے پورے داخل ہو جاؤ، یہ نہ کرو آدھی باتیں اسلام کی رکھو، آدھی یہود و نصارا کی رکھو، آدھی ہندوؤں کی رکھو، آدھی دوسروں کی رکھو۔ فرمایا یہ اسلام نہیں ہے، اسلام وہ ہے جو اللہ نے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام پہ قرآن عزیز کی شکل میں اتارا تھا، اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کردار و عمل کی شکل میں، اخلاق و پیار کی شکل میں اس زمانے کے لوگوں کے سامنے پیش کیا۔ اتنا پیارا اسلام پیش کیا کہ حضور کے اخلاق کریمانہ نے
لوگوں کی دلوں میں ایسا انقلاب برپا کیا کہ وہ مر تو گئے دنیا سے چلے گئے مگر آج بھی ان کے نام زندہ ہے، آج بھی ان کا اخلاق زندہ ہے، آج بھی ان کا کردار زندہ ہے. تو جو بات میں کہنا چاہتا تھا کہ موتو قبلا انت موتو، جو مرنے سے پہلے مر گئے اس مرنے سے مراد کیا ہے؟ اس مرنے سے مراد ہے کہ اپنی خواہشات کو چھوڑ دینا، اپنی خواہشات کو، اپنی مرضی کو اللہ اور رسول کی مرضی کے مطابق چھوڑ دینا، اللہ اور رسول کی مرضی کو قبول کر لینا، اپنی مرضی کو چھوڑ دینا. جو چھوڑ دیتے ہیں وہ لوگ اندر اور باہر سے ایک ہو جاتے ہیں. وہ تھوڑی بات کرے نا اثر زیادہ ہوتا ہے، اور ہم دو دو تین دن گھنٹے سپیچ کرتے ہیں، بات کرتے ہیں، لوگ ادھر سے سنتے ہیں، ادھر سے نکال کے پھر چلے جاتے ہیں. صبح جب ہوتی ہے تو پھر وہی پرانے کاموں میں لگے ہوتے ہیں، کوئی ہماری باتیں اثر نہیں کرتی، کیونکہ جو سپیچ کرنے والا ہے اس کی اپنی زندگی میں کوئی اصول نہیں رہا، اپنی زندگی میں کوئی اخلاق نہیں رہا. تو میں عرض یہ کرنا چاہتا تھا کہ جو مرنے سے پہلے مر جاتے ہیں وہ مر کر بھی مرتے نہیں. جیسے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھو کہ جب کو شہید آپ کو کیا گیا، جب آپ کو شہید کیا گیا تو شمر لعین نے آپ کی گردن آپ کے سرے انور کو نیزے پہ چڑھایا گیا تو آپ نے قرآن کی تلاوت کرنا شروع کر دی، کلام اللہ پڑھنی شروع کر دی. آنا چاہیے تو یہ تھا کہ جسم سے سر جدا ہو چکا تھا، جان ظاہری نکل چکی تھی، پر کون سی وہ چیز باقی تھی کہ جسم سے گردن علیحدہ ہو جائے، نیزے میں چڑھ جائے اور پھر بھی قرآن سنائے، پھر بھی وہ قرآن سنائے؟ وہ کون سی چیز تھی؟ وہی وہ حق تھا جو ان کے ظاہر میں اور باطن میں گھسا ہوا تھا، اللہ کا فضل کہ انہوں نے کوئی بات اپنی مرضی سے نہیں کی، وہی کیا جو اللہ اور رسول نے چاہا تھا. میں نے آپ کے سامنے جو آیہ کریمہ پڑھی ہے، میرے دوستو ہر ایک کی اپنی سمجھ کے مطابق بات ہے. اگر آج بھی ہم صالحین امت ہیں جو جن لوگوں نے قطف الاحمد تزکا کے مطابق اپنی اصلاح کر لی یا اپنی اصلاح کرا لی، دو طریقے ہیں. قطف الاحمد تزکا کامیاب وہ ہوا جس نے اپنی اصلاح کر لی یا اپنی اصلاح کرا لی. جب تک اصلاح نہ ہو دوسروں کی اصلاح نہیں ہوتی. تو جو اصلاح کرا لیتے ہیں ان کے پاس جو بھی بیٹھے نا اس کی بھی اصلاح ہو جاتی ہے. مثال کے طور پر اگر ایک بندہ کہتا ہے میں گاڑی ٹھیک کرتا ہوں، موٹر مکینک ہوں، تو اس کے پاس گاڑی دے جو اگر وہ جانتا نہیں ہے، کورس اس نے پاس نہیں کیا، تو گاڑی اس کے پاس دے دو کیا ٹھیک کرے گا، پر اگلی سے بھی وہ اور اسے زیادہ خراب کر دے گا. مگر اگر وہ پراپر موٹر مکینک ہے تو اس کا ساؤنڈ، انجن کا ساؤنڈ سنتے ہی وہ آپ کو بتا دے گا اس کا کون سا پرزا ڈیمج ہے، کون سا اس کا پارٹ ڈیمج ہے، اور فوراً آپ کو ریکگنائز کرائے گا کہ اس کا فلاں پارٹ ڈیمج ہے، وہ لے اور ڈال دیتے ہیں، نارمل ہو جائے گی. اسی طرح دل کی اصلاح کے لیے کسی اللہ کے بندے کی ضرورت ہے کہ جس کے دل کی اصلاح ہو چکی ہے فکر الہی سے، جس نے تقویٰ و رسائی سے. میرے دوستو ان لوگوں نے روزہ رکھا ہے آنکھوں کا، ان لوگوں نے روزہ رکھا ہے زبان کا، ان لوگوں نے روزہ رکھا ہے کان کا، پر ہم نے کبھی یہ روزہ نہیں رکھا. ہم نے روزہ رکھا ہے منہ کا. روزہ منہ کا رکھنے سے مراد یہ ہے کہ فجر میں روزہ بند کرتے ہیں، شام میں مغرب میں روزہ کھول لیتے ہیں. نہ نماز ہے، نہ روزہ ہے، نہ اور کوئی طہارت ہے، نہ پاکیزگی ہے. تو جس روزے کی میں کہہ رہا ہوں اس کی شرط یہ ہے کہ رزق حلال کھائے، رزق حلال کھائے. آج آپ سب کو پتا ہے ہم کتنا حلال رزق کھاتے ہیں، آج ہم کتنا رزق حلال کھاتے ہیں ہم سب کو پتا ہے. اسی وجہ سے ہماری دعاؤں کی قبولیت نہیں لے رہی. زبان سے مراد، روزہ رکھنے سے مراد ہے کہ اگر روزہ رکھنا ہے تو کلام الہی کو پڑھ، کلام اللہ کی تلاوت کر،
ذکر اللہ کیا کر، لا الہ الا اللہ کی کثرت کر، پیارے آقا کی ذات پہ درود و سلام پڑھا کر، کان کا روزہ ہے کہ اس سے بے حیائی کو نہ سن، فضول گفتگو کو نہ سن، اور آنکھوں سے بے حیائی کو نہ دیکھ، دیکھنا ہے اس سے کہ کلام اللہ کو دیکھ، دیکھنا ہے اس سے کعبۃ اللہ کو دیکھ، دیکھنا ہے اس سے گنبد خضرا کو دیکھ، دیکھنا ہے اس سے خدا کے صالح اور نیک بندوں کو دیکھ، جن کے بارے میں رسول اللہ نے فرمایا، اے میرے صحابہ میں تم کو اللہ کے بندے کی پہچان نہ بتاؤں، یہ حدیث کے لفظ، میں تم کو اللہ کے بندے کی پہچان نہ بتاؤں، صحابہ نے عرض کی فدا قومی بابی یا رسول اللہ، بتا دیجئے، فرمایا جب تم اس کو دیکھو جو اس کے چہرے کو دیکھو تمہیں اللہ یاد آئے، جب اس کے چہرے کو دیکھو تمہیں رب یاد آ جائے، اس لیے میرے دوستو آج ہماری اصلاح نہیں رہی ہے، مگر ہم نے یورپ میں ایک قسم کی، ہم یورپ میں پیدا ہوئے برطانیہ چھوٹی عمر میں گئے تھے، اصول یاد دوسری جگہوں میں جو برائی کی جگہیں ان میں گم تھے، رب تعالیٰ نے جب کرم کیا، اللہ نے جب فضل کیا، اپنے محبوب کے غلاموں میں سے، رسول اللہ کے غلاموں میں سے ایک اپنے بندے کو جس کا نام حضرت خواجہ صوفی محمد اسلم تھا، اس بندے کو یورپ میں بیچ دیا، وہ بندہ خود حلال، اور حضور کے عالم والی شاہ پور شریف خواجہ پیر محمد اسلم صاحب رحمت اللہ علیہ نے جن جن کو پکڑا ہے، چاہے اپنا تھا یا غیر تھا، پاکستانی شاہ بغالی تھا، انڈیا تھا یا امریکن تھا، یہودی تھا یا کرسچن تھا، جس کو بھی پکڑا ہے اسے سنت کے مصطفیٰ کے سانچے میں ڈال دیا، ہاں جی ایسا سجا دیا ہے، ایسا بنا دیا، ایک سنت نہیں سر سے لے کر پاؤں تک آقا کی سنتوں میں ڈبو دیا، اور ان کی زبانوں کو ذکر مصطفیٰ سے اور ذکر اللہ سے مزین کر دیا، ان کے کردار و عمل میں، ان کے اخلاق و پیار میں، آنکھوں میں حیا کا وعدہ دیا، کانوں میں آقا کی محبت، کلام اللہ کی محبت دی کہ یہ سنا کرو، زبان سے درود و سلام اور کلام الہی کو پڑھا کرو، ایسا مرد ہم نے دیکھا نہیں یورپ میں، اور یورپ میں یہ اللہ کی عطا ہے، اللہ جسے جانتا ہے چن لیتا، وہ چنے ہوئے ان حضور سے قدسیہ میں خدا کا محبوب تھا، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ایسے پاک باز بندوں کی سنگت نصیب فرمائے، جو آپ لوگ تشریف لائے، حضرت صوفی شہید صاحب نے یہ جو مجلس سجائی ہے، آپ سب آئے مل کے بیٹھے، اللہ کی رضا کے لیے، آقا کے پیار کے لیے بیٹھے، اللہ ہم سب کا بیٹھنا اٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، صبح ہم انشاءاللہ واپس قافلہ جا رہا ہے، نو کھلی کوئی جگہ ہے جس جگہ جانا ہے اس سے گزر کر پھر انشاءاللہ واپس ڈھاکہ کی طرف جائیں گے، تو پھر اگر اللہ نے موقع دیا تو اللہ نے زندگی دی، اگر حیات ہوئی اس کا فضل ہوا تو شاید پھر آنا نصیب ہو، تو میں یہی گزارش کروں گا، آخری ریکویسٹ کہ نماز پڑھا کرو، نماز کو قائم کرو، کلام اللہ کو صرف سطر سے نہ پڑھو، ورڈ سے نہ پڑھو، اس کے معنی کو بھی پڑھو، اس کو پڑھ کر اپنے جسم پہ کلام الہی کے قانون کو نافذ کرو، لاگو کرو، ایسی زندگی گزارو کہ تمہیں تقریر نہ کرنی پڑے، تمہیں بولنے کی ضرورت نہ پڑے، تجھ کو جو دیکھے نا اس پہ رنگ چڑھ جائے، اسے کلمہ یاد آ جائے، اسے اللہ رسول یاد آ جائے، وما علینا الا البلاغ، ہاں تیری بارگاہ میں دعا مانگتے ہیں، مریض گناہ ہیں شفا مانگتے ہیں، تیری بارگاہ میں دعا مانگتے ہیں، مریض گناہ ہیں شفا مانگتے ہیں، نہیں مانگتے ہم اکیلے ہی تجھ سے، شہنشاہ ولیم بھی مانگتے ہیں، کار ہیں بدکار ہیں ڈوبے ڈوبے ذلت میں ہیں، کچھ بھی ہے مولا تیرے محبوب کی امت سے ہے، اللہ کریم ہر طرف سے سر پھرا کے تیری کبریائی کا واسطہ لے کے تیرے محبوب کریم رحمت للعالمین دا واسطہ لے کے
آقا تیرے پاک اور مقبول بندیاں دا وسیلہ لے کے مولا تیری پاک بارگاہ وچ اسی حاضر ہوئے ہاں اللہ کریم ہمارے پچھلے گناہوں کو معاف فرما آئندہ توفیق نہ دے اللہ ہم بھول جانے والے غلطیاں کرنے والے ہم سب کے دلوں سے زنگ اتار کر اپنی یاد نصیب فرما اپنے محبوب کی اتباہ نصیب فرما آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے حال پہ رحم فرما حضور کی امت کو وسعت اور کشادگی عطا فرما حضور کی امت کو آپس میں اتفاق و محبت نصیب فرما عالم اسلام کا بول بالا فرما خصوصی طور پہ مولا اس ملک کے حال پہ رحم فرما اس ملک میں رہنے والے مسلمانوں کو سچا اور پکا مسلمان بنا اللہ اپنی رضا اور اپنے حبیب کی رضا کے مطابق اللہ سے ہم کو مسلمان بننے کی توفیق عطا فرما اس طرح کا کردار اس طرح کا عمل ہمیں نصیب فرما جس کردار و عمل میں تو راضی ہے جس کردار و عمل میں تیرے حبیب راضی ہیں اللہ جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما جو قرضدار ہیں رہائی عطا فرما جو تنگ دست ہیں ان کو رزق فراغ اور حلال عطا فرما اللہ کریم جو بیمار ہیں اللہ نے محبوب کریم کے صدقے صحت کلی عطا فرما اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما یا اللہ جنہیں تو نے اولادیں دی ہیں انہیں نیک اور رشتہ اپنے والدین کا تابع دار اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا اور پکا شہدائی بنا اللہ ہماری عقل اور فکر کمزور ہے اللہ میں عقل اور فکر کے حوالے نہ کر مولا کریم اپنے فضل سے ہم سب کی دستگیری فرما قلب سلیم اور عقل سلیم عطا فرما یا اللہ ہمارے زندگی کے جتنے سانس باقی ہیں اللہ اپنی ذکر میں حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع میں گزارنے کی توفیق عطا فرما اللہ دور و نزدیک تو اللہ دور و نزدیک سے جتنے بزرگ دوست ساتھی آئے ہیں اللہ تمام کا آنا اور جانا مل بیٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول فرما یا اللہ تیری رضا کے لیے تیرے محبوب کے پیار کے لیے اللہ اس مجلس کو سجایا گیا اللہ اس مجلس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما ہر آنے والے کے پچھلے گناہوں کو معاف فرما آئندہ مولا کریم نیکی میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما سچائی میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ کریم پورے کا پورا ہمیں اسلام کے دامن میں داخل ہونے کی توفیق عطا فرما یا اللہ ہمارے ظاہر کو رسول اللہ کی شریعت کا نور عطا فرما ہمارے ظاہر کو پیارے آقا کی سنت اپنانے کا ذوق عطا فرما ہمارے باطن کو ذکر اللہ کے نور سے روشن اور مجلہ فرما قرآن عزیز کے اس مقدس نور کو اپنانے کی توفیق عطا فرما اس کے کردار و عمل کو اخلاق و پیار کو اپنانے کی توفیق عطا فرما اللہ جو حکم تیرا ہوا ہے اس پاک حکم کو دل سے اور عمل سے اللہ قبول کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ کریم ہم سب کا مل بیٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول فرما تیری رضا کے لیے تیرے محبوب کے پیار کے لیے اللہ ذکر اللہ کی اس درود و سلام کی اس محفل کو سجایا گیا اللہ ان سب نے مل کر تیرے محبوب کے پیار کی محفل کو سجایا ہے اللہ تو ان سب کے دلوں اور گھروں کو آباد فرما تو ان سب کے دلوں اور گھروں کو آباد فرما اللہ ان کے گھروں میں چین اور سکون نصیب فرما ان کے گھروں میں اطمینان قلب کی دولت سے ان کو مالا مال فرما یا اللہ میں اپنے محبوب کے صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کو اپنانے کی توفیق عطا فرما حضور کے اخلاق و کردار کو اپنانے کی توفیق عطا فرما اپنے نیک اور پارسا بندوں کی سنگت اور نسبت عطا فرما ان کے پاس بیٹھ کر ہم کو اپنی دنیا اور آخرت کو سجانے کی بنانے کی توفیق عطا فرما اللہ سب کا خاتمہ بالخیر فرما مولا مرتے وقت اپنے محبوب کا نوری دیدار نصیب فرما یا اللہ مرتے وقت اپنے محبوب کا نوری کلمہ نصیب فرما اے مولا کریم ہماری اس ٹوٹی پھوٹی دعا کو اپنے حبیب کے صدقے اپنی پاک بارگاہ میں قبول فرما اللہ اکبر بنا دینا دنیا حسنا
وفي الآخرة أتينا حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا فاعف عنا يا غفور يا غفور يا غفور رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين إلهي بحق بني فاطمة برق ما کنی خاتمہ اگر تا وحن رد کنی ورقبور منو دستدامان آل رسول الہی وحب کے محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعا ہم گناہ گار مجھے کرتو قبول وصل اللہ تعالیٰ علیہ حبیبہ محمد اللہ علیہ وصحابہ وازواجہ اجمائین برحمت اللہ আমরা জায়গা জায়গায় বইয়ে হোক বা উঠুকান উঠুক না বক্তব্য একটু চিনিয়ে আসার লাগু আছে আমরা জায়গা জায়গায় বই দিব সব কি করে আসব নবাদ বা খাতার সব করে বকবা আমার বলা আপনার Thank you.